بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. اللہ پاک آپ سب پر اپنی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے، آمین ثم آمین. بہت ہی خوبصورت اور حسین لیڈیز کلیکشن، بیوٹیفل آج آپ کے لیے فریش فلاور ارینجمنٹ سینٹر پیسز لے کر آئے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی، بہت ہی خوبصورت اور حسین کلیکشن ہے. اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، انشاءاللہ بہت انجوائے کریں گے. سب ہی تقریباً بہت ہی خوبصورت فلاور ہیں، یہ فریش فلاور ارینجمنٹ. لائک ضرور کیجیے گا پلیز، اور کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا، اور اپنے دوستوں کو بھی یہ ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا. بہت ہی خوبصورت اور حسین سینٹر پیسز بھی ہیں اس میں، اور بوکی کلیکشن بھی ہے. بہت ہی خوبصورت اور حسین ارینجمنٹ ہے. ویڈیو دیکھنے کا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. لیٹسٹ کلیکشن، بیوٹیفل فریش فلاور ارینجمنٹ. اگر آپ نے بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. بہت ہی خوبصورت اور حسین ارینجمنٹ ہے یہ، آپ اپنے گھر کو بہت ہی خوبصورت بنا سکتے ہیں اس ارینجمنٹ کے ساتھ. بہت ہی خوبصورت اور حسین بوکے کلیکشن سینٹر پیسز اس میں ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. سب ہی تقریباً بہت خوبصورت اور حسین ارینجمنٹ ہے. لائک ضرور کیجیے گا پلیز، اور کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا، اور ہر ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا. خوش رہیں، خوش رکھیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. زندگی بخیر رہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ